अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और खूब खूब खुश खुर्रम होंगे। और दुरूद शरीफ की एक और ज़बरदस्त सी वीडियो लेके आपके लिए आई हूँ। जब भी अल्लाह सुब्हाना ताला जो है वो हमारी लाइफ को चेंज करना चाहता है, तो अल्लाह सुब्हाना ताला जो है हमारी लाइफ में चेंज लाने के लिए हमें प्रॉब्लम्स देता है। ऑल्दो कि जो है वो प्रॉब्लम्स सुन के ऐसा लगता है कि प्रॉब्लम से कैसे लाइफ में प्रोग्रेस हो सकता है। लेकिन आज तक जितने भी लोगों की ज़िंदगियां बदली हैं, तो पहले जो है वो लाइफ में प्रॉब्लम्स आते हैं, और जो आपका रिएक्शन होता है उन प्रॉब्लम्स के साथ डील करने के लिए, वो एक्चुअली आपको अपग्रेड करता है। आज एक सिस्टर ने जो है वो अपनी मेरिकल स्टोरी शेयर की है कि किस तरह से ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स आए, किस तरह से परेशानियां आई और दुख और गम की इंतहा हो गई। लेकिन इतने मायूस कुन वक्त में भी अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनके लिए दुरूद शरीफ का सहारा बनाया, और किस तरह से दुरूद शरीफ ने उनकी लाइफ में मिरेकल्स कर दिए। और आज यही मिरेकल्स जो हैं इनकी स्टोरी वो हमारे साथ शेयर करेंगी। सिस्टर कहती हैं कि मेरी ज़िंदगी में बहुत प्रॉब्लम्स आए, और ऐसे ऐसे प्रॉब्लम्स आए कि जिनके बाद लगता था कि ज़िंदगी ख़त्म हो गई। लेकिन फिर मैं आप सबसे ये कहना चाहूँगी कि कितनी भी मुश्किलात हों, आपने जो है वो अल्लाह सुब्हाना ताला के ऊपर अपने यकीन को, अपने तवक्कुल को कमज़ोर नहीं होने देना। मेरी नेमतें अल्लाह सुब्हाना ताला ने छीन ली, और मैं अपनी आंखों से देखती रही कि फिर मेरे तवक्कुल और यकीन से वो चीज़ें मुझे वापस मिली। आज मैं आप सबको ये बताना चाहूँगी कि अल्लाह पाक के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। अल्लाह सुब्हाना ताला अपने महबूब के सदक़े से जब हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, तो हमारे लिए मुआज़े करने की कुदरत रखता है, और ऐसे ऐसे मुआज़े करता है कि जो हमारे वहमो गुमान में भी नहीं हो सकते। मेरी ज़िंदगी में मुश्किलात का आगाज़ जो था बहुत छोटी उम्र में ही शुरू हो गया। उस वक्त मैं सिर्फ 12-13 साल की ही थी कि मेरे लिए जो है वो एक जगह से रिश्ता आया। मैं नहीं चाहती थी कि मेरी उस जगह पर जो है वो बात पक्की हो, लेकिन चूँकि घर वालों को सही लगता था, तो उन्होंने मेरा रिश्ता पक्का कर दिया। लेकिन कुछ वजूहात ऐसी बनी कि ये रिश्ता कायम नहीं रह सका, और ये रिश्ता टूट गया। लड़के वालों ने जो है वो इस चीज़ को अपने लिए एक चैलेंज समझ लिया, और उन्होंने मेरे ऊपर जादू करा दिया। और ये जादू और ये बंदिश इतनी बुरी थी कि अब तक 20 साल हो चुके हैं, लेकिन अभी तक भी जो है ये बंदिश ख़त्म नहीं हुई। फिर ऐसा हुआ कि इसके बाद मेरा कहीं पे भी और रिश्ता देखने के लिए जाते थे, तो मेरा रिश्ता पहली बात तो आता ही नहीं था, और अगर आता था तो वो रिश्ता टूट जाता था। और फिर ऐसा होता था कि जब भी रिश्ता हुआ या बातचीत चलना शुरू हुई, तो बहुत बड़ी-बड़ी लड़ाइयाँ हो जाती थी वहाँ पे, और लड़ाइयों के बाद जो है ना वो बातचीत ख़त्म होती थी। इन जादू के असरात की वजह से जो है वो पे दर पे बहुत रिश्ते आए, लेकिन वो रिश्ते जो थे वो टूट जाते थे। और उससे जो है वो मुझे बहुत नुकसान होता था कि पहली बात तो वो लड़ाई झगड़े होते थे, रिश्ता टूटता था। तो आप सोच सकते हैं कि हमारे माशरे में किसी लड़की के साथ ऐसा हो कि उसके रिश्ते ना आ रहे हों, और फिर रिश्ते आएँ तो फिर इतना झगड़ा हो और इतनी बात बढ़ जाए, और इतनी बुरी सिचुएशन में वो बात ख़त्म हो, तो उसका कितना बुरा असर होगा। एक तो इतनी बेइज़्ज़ती महसूस होती थी, और फिर ये कि आप इमोशनली भी कितने अपसेट हो जाते हो जब भी कहीं आपकी बात होती है, तो फिर बात इस तरह की हो जाती थी, इतनी नेगेटिव सिचुएशन हो जाती थी। लेकिन ये सब जो है ये जादू के असरात थे, और इन्हीं की वजह से पे दर पे ऐसे ही जो है ना वो रिश्तों का टूटना चलता रहा। और ऐसे ही जो है ना वो इमोशनल सेटबैक्स की वजह से क्या हुआ कि मेरी पढ़ाई के ऊपर बहुत बुरा असर होना शुरू हो गया। अब ऐसा हुआ कि मैंने इतना स्ट्रेस ले लिया इस चीज़ का कि मेरा पढ़ाई में ध्यान लगता ही नहीं था। इस जादू की वजह से जो ये परेशान कुन सूरत हाल हो जाती थी, इससे जो है मैं इतनी मेंटली डिस्टर्ब हो गई कि मुझे लगा कि मैं तो बाकायदा कुन ज़हन हो गई हूँ, और मेरा दिमाग चलना ही छोड़ चुका है, और मेरा दिमाग पढ़ाई में चलता ही नहीं था। और फिर इसी सारे स्ट्रेस की वजह से ऐसा हुआ कि मेरा चेहरा भी बहुत ख़राब हो गया। ग्रोइंग एज थी, हार्मोनल चेंज था, और साथ साथ इतने स्ट्रेस की वजह से मेरी पूरी स्किन ख़राब हो गई। मेरी अम्मी इतनी परेशान हो गई कि एक तो रिश्ता जहाँ होता वो टूट जाता, हर काम में आहिस्ता आहिस्ता जो है ना रुकावट होना शुरू हो गई। कोई चीज़ भी जो थी वो सही से नहीं होती थी। हर जगह जो है ना वो या परेशानी आ जाती थी बहुत बड़ी सी कोई,
اور اینڈ میں جو ہے وہ ناکامی ہوتی تھی، اور لگتا تھا کہ جیسے نا ان بار بار رشتے والی سچویشن سے اور ہر کام میں رکاوٹ سے بس لگتا تھا کہ کہیں عزت نہیں ہے، بس ہر جگہ جو ہے نا وہ ہم ذلت ہی سمیٹ رہے ہوتے ہیں۔ اس طرح کے حالات جو ہیں وہ چلتے رہے۔ پھر میرے گھر والے بھی جو ہے نا وہ مجھ سے اتنا تنگ آ گئے کہ انہوں نے میرے انکار کے باوجود جو ہے نا وہ میرا زبردستی ایک ایسی جگہ پہ نکاح کر دیا جہاں پر کہ میں بالکل بھی خوش نہیں تھی، اور میں تو اس شخص کو بالکل بھی پسند نہیں کرتی تھی، میں اس کو شدید ناپسند کرتی تھی۔ لیکن گھر والے جو ہیں وہ اس سچویشن سے اتنے تنگ آ چکے تھے، وہ چاہتے تھے کہ جلد سے جلد جو ہے نا وہ یہ معاملہ سمٹ جائے اور کوئی بہتر صورتحال جو ہے نا وہ بن جائے۔ اسی لیے جو ہے وہ میرے گھر والوں نے تنگ آ کے ایک ایسا رشتہ قبول کر لیا تھا کہ جہاں پر لڑکا نہ تو اس کی تعلیم کو دیکھا گیا، نہ لڑکے کو دیکھا گیا، وہ کسی بھی طور ہمارے مطابق نہیں تھے، نہ ہی یہ دیکھا گیا تھا کہ کیا ہمارے اور ان کے خاندانوں میں کوئی مطابقت ہے کہ نہیں۔ غرض کے ہر لحاظ سے جو ہے نا یہ ایک بے جوڑ رشتہ تھا۔ اگر میرے حالات ایسے نہ ہوتے تو میرے گھر والے بھی ایسا نہ سوچتے کہ ایسے ہی رشتے کو ہی کنسیڈر کر لیا جائے۔ وہ رشتہ جو تھا وہ گھر والوں نے بس تنگ آ کے جو ہے نا وہ سچویشن کے تحت یہ سوچا کہ بس اس رشتے کو جو ہے نا میرے سر پہ تھوپ دیا۔ میری ایک نہ سنی گئی اس وقت، اور فائنلی جو ہے نا وہ یہ رشتہ جو ہے یہ پکا ہو گیا۔ میں نے اپنے گھر والوں کو بہت کنونس کرنے کی کوشش کی، ان کو بہت بتانے کی کوشش کی کہ میں کتنی ناخوش ہوں یا کیا کیا ریزنز ہیں، لیکن میرے گھر والے جو تھے وہ اس سچویشن سے اتنے تنگ تھے کہ انہوں نے میری ایک نہ سنی۔ اپنی باتوں کو اس طرح سے ضائع ہوتا دیکھ کر جب مجھے اور کچھ نہیں سمجھ آیا تو مایوس ہو کر میں نے سوچا کہ میں اب اپنی ہر بات اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بتاؤں گی۔ میں اتنی دکھی تھی کہ بس پھر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے خوب رو رو کے، خوب گڑ گڑا کے جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کو اپنی ہر بات بتاتی تھی۔ میں اتنا تڑپی اللہ کے آگے، اتنا روئی اور اللہ کو بتایا کہ میں ایک ایسا بندہ جو ہے نا وہ قبول نہیں کر سکتی۔ حالانکہ میرا اس شخص سے نکاح ہو چکا تھا، لیکن دنیاوی لحاظ سے تو میں نے قبول کیا تھا، لیکن دل سے میں نے اس کو بالکل قبول نہیں کیا تھا، اور میں نے رو رو کے تڑپ تڑپ کے اللہ تعالیٰ کو اپنی مایوسی، اپنی ناکامی، اپنی پریشانی بتائی، اور میں نے اپنی پریشانی کو اپنی دعاؤں اور اپنی آنسوؤں کی شدت کے ساتھ اللہ کے حضور پیش کیا۔ پھر میری دعائیں جو ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور قبول ہوئیں، اللہ تعالیٰ کو میرے حال پر رحم آ گیا، اور پھر یہ رشتہ بھی ختم ہو گیا، اور یہ نکاح جو تھا یہ ختم ہوا، اور میں نے اس دفعہ اللہ کا بہت بہت شکر ادا کیا کہ اس نے میری بے بسی اور میری تڑپ کو سنا اور مجھے اس سچویشن سے نجات دلائی۔ اب میں نے سوچا کہ جب میں نے اتنی دعائیں مانگی اور اللہ نے سنا، تو اب مجھے اپنی زندگی میں آگے بڑھنا ہے۔ مجھے اپنی دعاؤں کے یہ رزلٹس دیکھ کر مجھے بڑی پازیٹیو انرجی ملی، مجھے بڑی موٹیویشن ملی، اور پھر مجھے یہ سمجھ آ گئی کہ اب مجھے اپنی زندگی میں ترقی کرنی ہے، اور میں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دامن تھام لیا ہے، اور اب اس نے میرے لیے راستے کھولنے۔ اب وہ جو نیگیٹیوٹی تھی، جادو کی، اور وہ سب چیزیں سوچ سوچ کے جو میں پریشان ہوتی تھی اور جس نے مجھے بالکل بٹھا دیا تھا، میرے کانفیڈنس کو ختم کر دیا تھا، وہاں سے مجھے جو ہے وہ ایک نئی امید، ایک نئی جو ہے وہ موٹیویشن ملی، اور میں نے سوچا کہ ایک نئے جذبے کے ساتھ مجھے اب اپنی زندگی میں کچھ بہتر کرنا ہے، کچھ اپنے لیے کچھ خاص کرنا ہے۔ اور یہاں سے میں نے سوچا کہ اب جو ہے نا میں اپنی پڑھائی کو کنٹینیو کروں گی، اور پھر میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ میں UK جاؤں گی، اور میں جو وہ ہائر اسٹڈیز کے لیے جو ہے وہ UK میں اپنی ایجوکیشن کو کنٹینیو کروں گی۔ اتنے مشکل حالات میں جب ہر طرف اندھیرا تھا، سب امیدیں دم توڑ چکی تھیں، اور ہر وسیلہ ختم ہو گیا تھا، یہاں تک کہ میرے گھر والوں نے بھی جو ہے وہ میرا ساتھ دینے سے انکار کر دیا تھا۔ اپنی دعاؤں کے اتنے زبردست رزلٹس، جو کہ بظاہر دیکھا جائے تو ناکامی تھی کہ میرا نکاح ختم ہو رہا تھا، لیکن اپنی دعاؤں کا یہ رزلٹ دیکھ کے کہ جب سب خلاف تھے لیکن پھر بھی اللہ نے جو ہے وہ ممکن بنایا جو میں چاہتی تھی، مجھ میں ایک نئے طرح کا عزم اور حوصلہ بھر دیا تھا، اور بس میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ جڑ جانا ہے، اور اپنی زندگی میں ناکامیوں کو جو ہے وہ کامیابیوں میں بدلنا ہے، اور ایسے ہی اپنی ہر چیز کے لیے خوب خوب دعا مانگنی۔ ان سسٹر کی ہمت اور حوصلے کی یہ میریکل سٹوری جو یہ کنٹینیو ہے،
کیونکہ ویڈیو بہت لمبی ہو جاتی، اس لیے جو ہے اب میں نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر جو ہے میں فردر جو ہے وہ شیئر کروں گی۔ آئی ہوپ تب تک آپ اپنا درود شریف کا جرنی جو ہے وہ کنٹینیو رکھیں گے، اور آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو بھی آپ کے درود شریف کے جرنی کو مزید تیز سے تیز تر کرے گی۔